मेरी तरफ से मदीना मुनव्वरा से शोहदा ओहद की मुक़द्दस सरज़मीन से आप सबको पाकिस्तान, बांग्लादेश और इंडिया जिन ममालिक में आज 12 रबीउल अव्वल और जश्न ईद मिलादुन नबी का दिन है, मेरी तरफ से आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। अभी हम लोग जिस मकाम पर आए हैं ये जबल ओहद का मकाम है। सीधे आप पे जो पहाड़ आपको नज़र आ रहा है ये सारे का सारा जबल ओहद है। इसकी मुख्तलिफ रवायात हैं कि 8.5 किलोमीटर लंबा है और 3 किलोमीटर चौड़ा। जिस तरह आज इसकी ज़ियारत करेंगे, जन्नत में भी इसी तरह इसकी ज़ियारत करेंगे इंशाअल्लाह। ये जन्नती पहाड़ है, इसको देखने वाला भी जन्नती है बशर्ते कि मुसलमान हो, कलमा को। और हम लोग खड़े हैं मैदान जंग, ये पूरा एरिया बना हुआ था। इस्लाम की दूसरी बड़ी जंग जो है ये इसी मकाम पर हुई। तो जबल रुमात की पहाड़ी पर 50 तीर अंदाजों को खड़ा किया। ये जो पहाड़ी आपको नज़र आ रही है ना, चंद लोग भी इसके ऊपर आपको नज़र आएंगे। ये छोटा सा टीला है जो इस पहाड़ी पर 50 तीर अंदाजों को खड़ा किया और ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम बैक टू माय चैनल मदीना व्लॉग के साथ मैं अब्दुल हबीब मदीना मुनव्वरा से सबसे पहले दुरूद व सलाम अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्ली अला नबीना व हबीबना मुहम्मदिन व आलिहि व सहाबिहि व सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। माशाअल्लाह उम्मीद करता हूँ आप तमाम दोस्त अब खैर ऑफिस होंगे। राइट फिर से एक नई वीडियो और नए व्लॉग के साथ हाजिर हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के साथ प्रेस कर लें ताकि आने वाली हर वीडियोज़ आपको बर वक्त मिलती रहे। और आज माशाअल्लाह 13 रबीउल अव्वल और माशाअल्लाह बुध का दिन और आज हम सैयद शोहदा हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु आपके रोज़ा मुबारक पे हैं माशाअल्लाह ज़ियारत के लिए। और माशाअल्लाह ज़वारे कराम का भी आप रश देख सकते हैं, माशाअल्लाह कितना रश। ये पीछे जितनी भी आपको पार्किंग में बसें बड़ी नज़र आ रही हैं, ये पीछे भी माशाअल्लाह हर तरफ ज़वारे कराम का रश ही रश है माशाअल्लाह। और आज जबल रुम्मत पे भी माशाअल्लाह ये देख सकते हैं आप ज़वारे कराम माशाअल्लाह ज़ियारत के लिए गए हैं ऊपर। और ये देखिए माशाअल्लाह ग्रुप्स यहाँ पे भी। तो वीडियो के साथ जुड़े हैं इंशाल्लाह। आज का व्लॉग बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है। वीडियो को लास्ट तक देखें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार भी ज़रूर दें। और मेरी तरफ से जितने भी देखने और सुनने वाले मेरे बहन भाई दोस्त अब आप तमाम उम्मत मुसलमान में और स्पेशली पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश जिन ममालिक में आज माशाअल्लाह 12 रबीउल अव्वल जश्न ईद मिलादुन नबी का दिन है। और माशाअल्लाह मेरी तरफ से मदीना मुनव्वरा से शोहदा ओहद के इस मुक़द्दस मकाम सरज़मीन से आप सबको 12 रबीउल अव्वल और ईद मिलादुन नबी बहुत बहुत मुबारक। और माशाअल्लाह अभी हम चलते हैं रोज़ा ज़ियारत के लिए हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु आपके रोज़ा मुबारक पे। और माशाअल्लाह ये देखें सामने जबल रुमात पहाड़, इसके ऊपर जो ज़वारे कराम माशाअल्लाह ज़ियारत के लिए गए हैं। ये पीछे भी ये बसें आपको पार्किंग में नज़र आ रही हैं। और ये देखें सब लोग, ये देखें ये सामने जबल रुमात के ये टिकट सिस्टम अभी इन्होंने बना दिया। और टिकट लेने के ये सामने जो आपको कैबन नज़र आ रहे हैं जहाँ पे लोग खड़े हैं, ये सब लोग टिकट लेने के लिए यहाँ पे लाइन में खड़े हैं। और माशाअल्लाह ये देखें हर तरफ ज़वारे कराम का रश और मज़ीद लोग ज़ियारत करके दुआ करके वापसी नहीं कर रहे हैं। और कुछ लोग अभी आ रहे हैं पीछे मरकज़िया में से बसों के ऊपर। और ये छोटी यहाँ पे लोकल शॉपिंग मार्केटें भी हैं, यहाँ से आप शॉपिंग वगैरह कर सकते हैं, खजूरें वगैरह। ये देखिए ये मेन इंटरेस्ट है इसका, यहाँ से दखूल है जबल रुमात पहाड़ के ऊपर। ये भी बहुत मुक़द्दस पहाड़ है जबल रुमात यहाँ से। और माशाअल्लाह ये देखिए माशाअल्लाह ज़वारे कराम का रश, सुभान अल्लाह। और बुध का दिन आज माशाअल्लाह। और ये देखिए माशाअल्लाह अभी ज़वारे कराम का रश। तो अभी चलते हैं रोज़ा मुबारक पे हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु आपके रोज़ा मुबारक पे सलाम और दुआ के लिए। तो वीडियो के साथ जुड़े रहें और वीडियो को लास्ट तक देखें। ये देखें सामने जबल रुमात पहाड़ है और माशाअल्लाह ज़वारे कराम का भी बहुत रश है। और माशाअल्लाह आज सुबह का ये खूबसूरत वक़्त है माशाअल्लाह। और देखें ज़वारे कराम का भी रश माशाअल्लाह हर तरफ शोहदा ओहद पे ज़ियारत के लिए हम माशाअल्लाह ज़वारे कराम पहुँच रहे हैं माशाअल्लाह। सामने भी ग्रुप्स हैं और आगे भी। अभी हम आगे चलते हैं, यहाँ से मैं आपको दिखाता हूँ रोज़ा मुबारक हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु और हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाश रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत मशअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह अन्हु और बाकी जो 67 शोहदा उनकी कब्र मुबारक भी। देखिए भाईजान ज़ियारत करवाने के लिए ग्रुप के साथ जो बसों के साथ आते हैं वो लोग। ये देखिए सामने माशाअल्लाह। ये देखिए यहाँ पे माशाअल्लाह बांग्ला के ग्रुप्स हैं, बांग्लादेश शायद इंडिया से हैं जो माशाअल्लाह दुआ करवा रहे हैं अभी।
یہ دیکھیں یہ ہمارے پاکستانی بھائی ہیں. سامنے ہیں حضرت اور حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کے پاس اس وقت جنگ کا علم تھا. اور تیسرے جناب حضرت عبداللہ بن جاش رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ 3 مزارات ان کے ہیں. باقی وہ سامنے دیوار کے اندر یہاں پر 70 شہداء جو ہیں وہ شہید ہوئے. اور باقی شہداء کی جو مزار ہے وہ جنت البقیع میں ہے. یہ سامنے مسجد شہداء ہے جی. یہ دیکھیں یہاں پر بھی ماشاءاللہ گروپس اور یہ ان کے پیچھے جو آپ کو دیوار نظر آ رہی ہے یہاں پر 67 شہداء کی قبر مبارک ہے. یہ پیچھے اللہ نے فرمایا جبرائیل جاؤ اور میرے محبوب کو کہنا چوتھے پارے میں سورۃ آل عمران مختلف گروپس کے ساتھ ایک امیر ہیں جو ان کی رہنمائی کے لیے ساتھ دعا کے لیے آتے ہیں. یہ دیکھیں جس طرح سے یہ بھائی جان ہے. لفظوں پہ غور کرنا. فرمایا جبرائیل جاؤ اور میرے محبوب کو کہنا ولا تحسبن الذین. فرمایا یہ جو میرے راستے میں شہید ہوئے ہیں نا ان کو زبان سے کہنا تو دور کی بات ہے. ولا تحسبن الذین اپنے ذہنوں میں گمان بھی نہیں کرنا, سوچنا بھی نہیں دور دور تک کہ یہ مردہ ہے, بلکہ بل احیاء عند ربہم یرزقون. یہ زندہ بھی ہیں, میں رب ان کو رزق بھی عطا کر رہا ہوں. بے شک میں رب ان کو رزق بھی عطا کر رہا ہوں. اب بندہ سوچے وہ کس طرح زندہ ہے, ایسے زندہ ہے. اور میں تم نہیں جان سکتے یہ کیسا زندہ ہے, یہ میں رب جانتا ہوں یہ کیسا ہے. ٹھیک ہے, ہم تو ظاہری دیکھتے ہیں. تو یہ جو آیت مبارکہ ہے یہ شہداء احد کے حق میں نازل ہوئی تھی جو 4تھے پارے میں. الرحمن الرحیم. حجاج کرام, ابھی ہم لوگ جس مقام پر آئے ہیں یہ جبل احد کا مقام ہے. کون سا ہے؟ جبل احد کا مقام. یہ میرے سیدھے آپ پہ جو پہاڑ آپ کو نظر آ رہا ہے یہ سارے کا سارا جبل احد ہے. اس کی مختلف روایات ہیں کہ 8.5 کلومیٹر لمبا ہے اور 3 کلومیٹر چوڑا پہاڑ ہے. اور جیسے کہ میں آپ کو بتا رہا تھا روایات میں بھی ہے, گاڑی میں بھی بتایا آپ کو کہ جس طرح آج اس کی زیارت کریں گے جنت میں بھی اسی طرح اس کی زیارت کریں گے. یہ جنتی پہاڑ ہے, اس کو دیکھنے والا بھی جنتی ہے بشرطے کہ مسلمان ہو, کلمہ گو. یہ جس جگہ پر ہم لوگ کھڑے ہیں میدان جنگ, یہ پورا ایریا بنا ہوا تھا. جیسے کہ میں نے گاڑی میں بھی آپ کو بتایا کہ اسلام کی دوسری بڑی جنگ جو ہے یہ اسی مقام پر ہوئی. کفار نے بدر کا بدلہ لینے کے لیے اسی جگہ پر مسلمانوں کے ساتھ جنگ کی. غزوہ بدر میں مسلمانوں کی جو ٹوٹل تعداد تھی وہ 313 لوگ تھے. تو انہوں نے کفار کو شکست دی. کفار کے جو بڑے بڑے سردار تھے عتبہ, شیبہ, ابو جہل, ولید وغیرہ, ان کو واصل جہنم کیا گیا, قتل کیا گیا. تو انہی کا بدلہ لینے کے لیے اسی جگہ پر کفار نے مسلمانوں کے ساتھ جنگ کی. حجاج کرام, کفار مشرکین جو تھے ان کی جو تعداد تھی وہ 3000 تھی. کتنی تھی؟ 3000. وہ اس سائڈ سے آئے تھے. اور جو مسلمانوں کا لشکر تھا جب وہ مدینہ سے نکلا تو ان کی تعداد 1000 تھی. کتنی تھی؟ 1000. وہ اس سائڈ سے مدینہ والی سائڈ سے آئے تھے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے لشکر کو ساتھ لے کر جیسے ہی تھوڑا سا آگے آئے تو اپنے لشکر کو کھڑا کر لیا اور یہ فرمایا کہ تم میں سے جو منافقین ہے نا وہ یہاں سے چلے جائیں, ہمیں ان کی ضرورت نہیں ہے. تو اس کی ایک وجہ تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ سے پہلے تمام لوگوں سے مشورہ کیا تھا کہ یہ جنگ ہم کس جگہ پر لڑیں. تو جو منافقین تھے وہ یہ چاہتے تھے یہ جنگ جو ہے ہم مدینہ میں اپنے گھروں میں رہ کے لڑیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو منع فرما دیا تھا. انہوں نے فرمایا کہ نہیں, یہ جنگ ہم باہر کسی کھلی جگہ پہ جا کے لڑیں گے. تو اس جگہ کا تعین کیا گیا تھا. بظاہر وہ لوگ ساتھ تو آ گئے لیکن جیسے ہی آگے آئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑا سا آگے آ کے اپنے لشکر کو کھڑا کر لیا اور یہ فرمایا کہ تم میں سے جو منافقین ہیں وہ یہاں سے چلے جائیں. تو بار بار اصرار پر وہ جا نہیں رہے. تو پھر آخری بار یہ کلمات فرمائے کہ میں ان کے نام بھی جانتا ہوں, ان کی ولدیت بھی جانتا ہوں. اگر ایک ایک کر کے ان کے نام بتاؤں گا تو سب لوگوں میں واضح ہو جائیں گے, پتہ چل جائے گا. تو بس پھر اتنا کہنا تھا. تو 300 کا جو لشکر ہے وہ وہاں سے واپس ہو گیا اور 700 کی تعداد آگے بڑھی. ان 700 میں سے اس دور کے جو بڑے اچھے مایا ناز تیر انداز تھے ان کو جبل رمات, جبل عربی میں کہتے ہیں پہاڑ کو, رمات تیر اندازوں کو. تو جبل رمات کی پہاڑی پر 50 تیر اندازوں کو کھڑا کیا. یہ جو پہاڑی آپ کو نظر آ رہی ہے نا, چند لوگ بھی اس کے اوپر آپ کو نظر آئیں گے. یہ چھوٹا سا ٹیلا ہے جو اس پہاڑی پر 50 تیر اندازوں کو کھڑا کیا اور یہ فرمایا کہ جب تک میں آپ کو حکم نہ دوں آپ نے پہاڑی سے نیچے نہیں آنا, پہاڑی کو نہیں چھوڑنا, چاہے ہم جنگ جیت جائیں یا جنگ ہار جائیں, آپ نے پہاڑی سے نیچے نہیں آنا. تو جب کفار نے پہلا حملہ کیا نا
तो वो हमला पसपा हो गया, कुफार सारे के सारे भाग गए। उनमें से जो एक लश्कर था हजरत खालिद बिन वलीद, जो कि उस वक्त दायरा इस्लाम में नहीं थे, वो अपने लश्कर के साथ इसी पहाड़ी के पीछे वादी हकीक में जाके छुप गए थे। तो ये जो 50 तीरंदाज ऊपर खड़े थे, इन्होंने जब देखा कि हम तो जंग जीत चुके हैं, कुफार भाग गए हैं माले गनीमत छोड़कर, तो माले गनीमत के लिए इनमें से जो 40 तीरंदाज थे वो नीचे आ गए। नीचे आकर माले गनीमत इकट्ठा करने लगे। तो जो लश्कर पीछे छुपा हुआ था, उन्होंने देखा कि पहाड़ी पर सिर्फ चंद लोग बाकी हैं, तो उन्होंने पीछे से फिर दोबारा हमला किया, जिसकी वजह से फिर मुसलमानों का भी काफ़ी नुकसान हुआ। यहाँ पर टोटल 70 सहाबा किराम शहीद हुए, जिनमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े प्यारे चचा सैयद शुहदा जनाब हज़रत अमीर हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी शामिल हैं। बड़ा प्यार था, बड़ी मोहब्बत थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने चचा से। तो जब जाकर अपने चचा की हालत देखी ना, तो उनको बड़ा दुख हुआ, बड़ी तकलीफ हुई, और ज़ारों का तार रोना शुरू कर दिया। इतना रोए कि उनकी जो दाढ़ी मुबारक है आंसुओं के साथ तार हो गई। उसकी एक वजह थी कि जनाब हज़रत अमीर हमजा रज़ी अल्लाह ताला को जो जिस्म अतहर था, उसका मसला हुआ। उसका मसला समझते हैं? मैं बताता हूँ। उनकी आंखें निकाली हुई थी, कान काटे हुए थे, होंठ कटे हुए थे, नाक कटा हुआ था, सीना चाक हुआ था, कलेजा बाहर निकाला हुआ था, हाथ पाँव की उंगलियां तक कटी हुई थी। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अपने चचा की ये हालत देखी, तो ज़ारों कतार रोना शुरू कर दिया। इतना रोए कि उनकी जो दाढ़ी मुबारक है आंसुओं के साथ तार हो, हिचकियाँ ले लेकर रो रहे थे। तो अल्लाह पाक ने फ़ौरन जिब्रील अमीन को भेजा और फरमाया कि जा जल्दी कर और मेरे महबूब से जाके कह दे कि मैंने उनके चचा को क़यामत तक के लिए सैयद शुहदा शहीदों का सरदार बना दिया। हुज्जाज किराम, यहाँ पर जैसे मैं आपको बता रहा था कि शुहदा की जो तादाद है वो 70 है, लेकिन कब्रें 3 हैं। कितनी है? 3 कब्रें। कब्रों की भी निशानदेही आपको करवाने लगा। ये मेरे पीछे कब्रिस्तान है, ये 2 कब्रें आपको मेरे उल्टे हाथ से नजर आ रही है। ऊपर एक हमारे वाली साइड पे, एक मस्जिद वाली साइड पे है। ये 2 कब्रें नजर आ रही हैं। जो हमारे वाली साइड पे कब्र है, पहली कब्र है जो, वो सैयद शुहदा जनाब हजरत अमीर हमजा रज़ी अल्लाह ताला उनकी है। पीछे वाली जो उनके पाँव वाली साइड पे, जो मस्जिद वाली साइड पे कब्र है, वो इज्तिमाई, उसमें 2 सहाबा किराम एक साथ आराम फरमा है, हजरत मुसअब बिन उमैर और हजरत अब्दुल्लाह बिन जाश रज़ी अल्लाह ताला। और जो तीसरी बड़ी इज्तिमाई कब्र है, जिसमें 67 सहाबा बगैर गुस्ल के, बगैर कफन के आराम फरमा है, वो जो बड़ा सा अहाता आपको अंदर नजर आ रहा है, वो पीछे दीवार जो बनी हुई है, यहाँ पर टोटल 70 सहाबा किराम जो है वो आराम फरमाए। अच्छा, मैं आपको यहाँ पर आने का मकसद भी बता दूँ। कुछ लोगों के ज़हनों में ये सवाल आता है कि शायद हमने यहाँ पर आकर कोई नवाफल अदा करने होते हैं। ऐसा नहीं है, कब्रिस्तान में नवाफल नहीं होते हैं। सब लोग पढ़े लिखे हैं, सबको पता होगा। फिर आगे का सवाल भी बंदों के जहन में आएगा कि पीछे इतनी बड़ी मस्जिद और भाई बता रहे हैं यहाँ पर नवाफल क्यों नहीं है। तो ये भी आपको बता दूँ कि ये जो मस्जिद है, ये कोई तारीखी मस्जिद नहीं है, बाद में बनाई, ये यहाँ के मकामी लोगों ने नमाज के लिए बनाई। मेरी बात समझ आइए। यहाँ पर आने का जो मकसद है वो मैं आपको बताऊँगा। जहाँ पर नवाफल पढ़ने होंगे इंशाल्लाह मैं वो भी बताऊँगा, कितने पढ़ने या सुन्नत के बताऊँ वो भी बताया जाएगा, उसकी नीयत कैसे करनी है मैं वो भी बताऊँगा। मेरी बात समझ आइए। यहाँ पर आपने क्या करना होता है, शुहदा को सलाम पेश करना होता है। सलाम पेश करने का हर बंदे का अपना अंदाज़ है। वो जितनी मोहब्बत से, जितने खलूस से, जितने अदब से वो सलाम पेश करना चाहे वो सलाम पेश करेगा। उसके बाद जिन लोगों ने हदीस पढ़ी हुई उनको पता होगा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, फरमान है कि जो भी मेरा उम्मती मेरे चचा जनाब सैयद शुहदा जनाब हज़रत अमीर हमजा रज़ी अल्लाह ताला उनके रोज़े पे गया, उसने जो भी दुआ यहाँ अगर मांगी वही दुआ मेरे रोज़े पे आके मांगी, इंशाल्लाह वो दुआ अल्लाह पाक कभी रद्द नहीं करेंगे। तो बहुत बड़ी ज़ियारत है, इंशाल्लाह यहाँ से झोलियाँ भर के लेके जाएंगे। मेरी बात समझ आई है। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी चाचा है और बड़ा प्यार था इनसे। और माशाल्लाह आज बुध का दिन है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर बुध के रोज़ पैदल चल के मस्जिद नबवी से अपने चचा के रोज़े पे हाज़िरी देते रहे। मेरी बात समझ। आज भी शायद बुध का दिन है, आज बुध का दिन है। तो हुज्जाज किराम बड़े खुशकिस्मत है आप। तो यहाँ पर आपको हाज़िरी का जो है ये शर्फ हासिल हुआ। हुज्जाज किराम, आपने यहाँ पर शुहदा को सलाम पेश करना है, दुआएं मांगनी है। एक बार सूरह फातिहा और 3 बार सूरह इखलास पढ़ के दुआ मांगेंगे। इसके बाद फिर आगे की तफसील में फिर आपको अस्सलाम अलैका या शुहदाए उहद, अस्सलाम अलैका या सय्यद शुहदा, अस्सलाम अलैका या सय्यद शुहदा जनाब हज़रत अमीर हमजा, अस्सलाम अलैका या हज़रत हमजा रज़ी। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद।
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربي اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان یا اللہ پاک جو ہم نے کلام پاک پڑھا ہے اس کا ثواب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیۃً تحفۃً قبول و منظور فرما یا اللہ پاک جو ہم نے کلام پاک پڑھا ہے اس کا ثواب تمام شہداء احد روز ازل سے لے کے آج تک جتنے بھی شہداء ہیں ان کی روحوں کو پہنچا یا اللہ پاک جو ہم نے کلام پاک پڑھا ہے اس کے صدقے ہمیں تمام کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما ہماری دلی جائز بادشاہت قبول و منظور فرما ہمیں پاکستان سے جن بھائیوں نے دعا کے لیے کہا ہے جن نے نہیں بھی کہا ان کی بھی تمام کی جائز خواہشات قبول و منظور فرما ہماری یہاں پہ حاضری قبول و منظور فرما ہمیں بار بار آنا نصیب فرما ہمیں حج اور عمرے کے لیے بھی بلا یا اللہ پاک جن بھائیوں نے ہمیں دعا کے لیے کہا جو بے اولاد ہیں جو بے گھر ہیں جو مقروض ہیں تمام کی پریشانیاں تکلیفیں دور فرما یا اللہ پاک جن کے والدین اس دنیا سے چلے گئے ہیں ان کو جنت و فردوس میں اعلیٰ تو اعلیٰ مقام عطا فرما جن کے والدین حیات ہیں ان کو صحت و تندرستی والی زندگی عطا فرما یا اللہ پاک اپنے حضور کے صدقے تمام کی دلی جائز خواہشات قبول و منظور فرما ہمارے یہاں آنا ہماری حاضری نصیب فرما صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ سب دوست احباب جتنے میرے بہن بھائی دوست احباب یہ ویڈیوز دیکھ رہے ہیں سب دوست احباب میرے ساتھ مل کے سلام پیش کریں۔ السلام علیکم اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین وانشاء اللہ لا یکون اسأل اللہ لنا ولکم العافیہ۔ اور اسپیشلی بھائی محسن صاحب ہیں اور ان کی والدہ صبا باجی اور ان کے ساتھ ان کے والد صاحب ہیں مبین صاحب اور آپی مہوش ہیں آپی عائشہ آپی اقرا اور آپی مریم ہے اور آپی اقرا کے گروپ ممبرز کی طرف سے اور بھائی علی ہے ہمارے سرگودا سے اور میرے استاد صاحب ہیں منیر احمد صاحب اور بھی جتنے ہیں میرے بہن بھائی دوست احباب میرے ویورز دیکھنے والے اور سننے والے جو لوگ بھی ہمیں کمنٹ سیکشن میں جہاں پہ بھی سلام اور دعا کے لیے کہتے ہیں آپ سب کا سلام بھی حضرت امیر حمزہ رضی اللہ عنہ آپ کی بارگاہ اقدس میں پیش کرتے ہیں تمام سید شہداء کی اور میری دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کی تمام ترجیح اور نیک دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرمائے اور اسپیشلی آج کے اس مبارک دن کے وسیلے سے اللہ تبارک و تعالیٰ امت مسلمہ میں پوری دنیا میں جو لوگ بھی بے اولاد ہیں اللہ تعالیٰ ان سب کو نیک اور صالح اولاد سے نوازے اور جو لوگ بیمار ہیں گھروں کے اندر ہاسپٹلوں میں کہیں پہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ان سب کو صحت تندرستی والی زندگی عطا فرمائے اور جتنے بھی میرے بہن بھائی دوست احباب جو لوگ پریشان حال ہے تمام امت مسلمہ میں اللہ تعالیٰ تمام کی پریشانیوں کو ان کی خوشیوں میں بدل دے آمین یا رب العالمین۔ اور بالخصوص جو لوگ مقروض دار ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو قرض سے رہائی عطا فرمائے اور جو رزق سے تنگ دستی سے پریشان ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے رزق کو کشادہ فرمائے ان کو برکت والا حلال رزق عطا فرمائے آمین یا رب العالمین۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کا یہاں آنا جانا ذکر و اذکار کرنا جو بھی درود پاک آپ کی بارگاہ میں پیش کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے اور اسپیشلی جو لوگ دعا کے لیے کہتے ہیں حاضری کے لیے میری دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو بھی جلد از جلد مکہ اور مدینہ کی باادب حاضری اور زیارات نصیب فرمائے آمین یا رب العالمین۔ یہ سامنے آپ کو جو پیچھے قبر مبارک نظر آ رہی جس کے اوپر ابھی پرندے بیٹھے ہیں یہ حضرت امیر حمزہ رضی اللہ عنہ آپ کی قبر مبارک ہے اور حضرت امیر حمزہ رضی اللہ عنہ آپ کی قربانی ہمیں یہ پیغام دیتی ہے کہ اللہ اور اس کے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی محبت صرف الفاظ کا نام نہیں بلکہ وفا قربانی صبر اور دین پر ثابت قدم رہنے کا نام ہے۔ اور بالخصوص جو لوگ اس وقت اپنے گھروں میں بیٹھ کر مدینہ منورہ کی یاد کر رہے ہیں انہیں بھی اپنے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے شہر کی حاضری نصیب فرما اور یا اللہ جو بے اولاد ہیں ان کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما جو بیمار ہیں انہیں صحت شفا عطا فرما اور جو پریشان ان کی پریشانیوں کو دور فرما اور جو قرضوں میں مبتلا ان کے قرض ادا فرما یا اللہ ہمارے والدین اہل خانہ دوست احباب اور تمام مسلمانوں کی مغفرت فرما اور خاص طور پر اس وقت پوری امت مسلمہ پر اپنا کرم فرمانا جہاں کہیں مسلمان پریشان مظلوم یا آزمائش میں ان کی مدد و نصرت فرما اور یا اللہ ہمیں بار بار مدینہ منورہ کی حاضری نصیب فرما روضہ رسول پر ادب و محبت کے ساتھ سلام پیش کرنے کی سعادت عطا فرما اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرما آمین یا رب العالمین۔
اور اللہ تعالیٰ ہمیں صرف میلاد منانے والا نہیں بلکہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو اپنی زندگیوں میں اپنانے والا بنائے، اور ہماری گفتگو میں سچائی، ہمارے معاملات میں امانت، ہمارے اخلاق میں نرمی، اور ہمارے دلوں میں محبت، اور ہماری زندگی میں سنت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا فرمائے۔ اور اس وقت ہم شہدائے احد کے اس مبارک پاک سرزمین سے آپ سب کے لیے دعا گو ہیں، اور میری طرف سے مدینہ منورہ سے شہدائے احد کی مقدس سرزمین سے آپ سب کو 12 ربیع الاول اور عید میلاد النبی بہت بہت مبارک ہو۔ ماشاءاللہ پاکستان، بنگلہ دیش اور انڈیا جن ممالک میں آج 12 ربیع الاول اور جشن عید میلاد النبی کا دن ہے، میری طرف سے آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو۔ اور ماشاءاللہ ابھی زوار کرام بھی ماشاءاللہ اور مزید ابھی آ رہے ہیں، کچھ لوگ زیارت کر کے بھی نکل رہے ہیں اور کچھ لوگ مزید آ رہے ہیں۔ اللي حاب يتبرع على الزوار يكتونا 20 ريال للمويه البارد. افضل الصدقه سقيا الماء. اللي حاب يصدق المويه عنه وعن والديه في سبيل الله. مويه بارد اللي حاب يتبرع على. تو گائز یہ تھا ہمارا آج کا ولاگ، امید آپ کو ضرور پسند آئے گا۔ مدینہ ولاگ کے ساتھ اپنے بھائی کو دیں اجازت، اب تک کے لیے اتنا، انشاءاللہ ملتے ہیں آپ کو دوبارہ نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، خدا حافظ۔